أكبر. مد المؤمن مدك. مد المؤمن مدك. ضعك باطل الأياك. يسأل اسأل يسأل اسأل استعل من أجي استعل من أجي هم تين كلانجا استعل من أجي هم تين كلانجا اسبار بلي ها اسبار بلي ها اسبار بلي ها ان يسأل انجا هم تين كلانجا تم كسنا دوجا हम चीन चलेंगे हम चीन चलेंगे जीवा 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 मैं दिल की धड़कन आपको कहता रहा ये राज दुलारा ये प्यारा प्यारा हम सबका प्यारा हम सबका प्यारा हमें जान से प्यारा हमें जान से प्यारा अल्लाह का इनाम अल्लाह का इनाम नारा तकबीर खुद गरज लाल थी संग दिल बेवफा चार सू शाम الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله ثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تزروه شيئا والله على كل شيء قدير اور اے لوگو جنہوں نے ایمان لایا ہے تمہیں کیا ہو گیا ہے جب اللہ کے راستے میں نکلنے کے لیے کہا گیا تو تم زمین سے چمٹ گئے کیا تم نے دنیا کی زندگی کو آخرت کے مقابلے میں پسند کیا ہے اور یہ دنیا کی زندگی آخرت کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں اگر آپ لوگ اللہ کے راستے میں نہیں نکلے اللہ تمہیں درناک عذاب دے گا اور تمہاری جگہ ایک اور قوم اٹھائے گا اور اللہ کے اس فیصلے پر آپ اللہ کو نقصان نہیں پہنچا سکتے اللہ تعالیٰ ہر چیز پر غالب ہے اور قادر ہے صدق اللہ العظیم برادر محترم جناب ڈاکٹر خالد محمود خان امیر جماعت اسلامی کشمیر و گلگت بلتستان ہمارے محترم بھائی جناب عبد الباسط صاحب ناظم اسلامی جمع طلبہ صوبہ پنجاب ناظم جامعہ اور میرے اسلامی یونیورسٹی اسلام آباد کے پرجوش پرعزم میرے پیارے بھائیوں اور دوستو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سب سے پہلے میں پوری قوم کی طرف سے اسلامی جمعیت طلبہ پاکستان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور شاباش دیتا ہوں کہ آپ لوگوں نے مایوسیوں کے اس ماحول میں امید کا یہ شمع روشن کیا ہے اور عظیم شان اسٹوڈنٹ ایکسپو کا اہتمام کر کے نوجوانوں کے لیے رہنمائی کا انتظام کیا ہے اسلامی جمعیت طلبہ اللہ کی طرف سے ایک نعمت ہے ہمارے اس زمانے کے نوجوانوں کے لیے جمعیت لوہ اور قلم کی پرورش کرنے والی تنظیم ہے
جمعیت ستاروں پر کمن ڈالنے والوں کی تنظیم ہے، جمعیت ستاروں سے بھی آگے دیکھنے والوں کی تنظیم ہے، جمعیت پاکستان کے لیے ایک سرمایہ افتخار بھی ہے، بلکہ عالم اسلام کے لیے ایک سرمایہ ہے، جمعیت میرے لیے اور پوری قوم کے لیے امید کی کرن ہے، جمعیت اندھیروں میں ایک حقیقی اجالا ہے، جمعیت پاکستان کے کمزور اور مجبور عوام کے لیے ایک سہارا ہے، جمعیت طلبہ، اسلامی جمعیت طلبہ پاکستان کے نظریاتی سرحدوں کے ایک حقیقی محافظ جمعیت ہے، اور جمعیت ہی ہے جو اس قوم کی ماں اور بہن اور بیٹیوں کی انچل کی ایک محافظ تنظیم ہے، جمعیت شاندار ماضی کا ایک آئینہ دار تنظیم ہے، اور جمعیت ایک روشن مستقبل کا علم بردار تنظیم ہے، اور میں کہتا ہوں کہ جمعیت ہی ایک ایسا شجر سایہ دار ہے جہاں بچے بھی آ کر کھیلتے ہیں اور ان کو پیاری کہانی ملتی ہے، اور جہاں بوڑھے بھی آ کر بیٹھتے ہیں اور ان کو پھر جوانی ملتی ہے، اس لیے آپ کے روشن اور چمکتے اور دمکتے چہروں کو دیکھ کر ہمیں توانائی ملتی ہے، یقین اور ایمان میں اضافہ ہوتا ہے، اور آج اس عظیم شان خوبصورت پروگرام کے انعقاد پر جو میں نے کراچی میں بھی دیکھا، لاہور میں بھی دیکھا، پشاور میں بھی دیکھا، اور ملک کے تمام بڑے شہروں میں لاکھوں کے تعداد میں لوگوں نے اس میں شرکت کی، طلبہ نے بھی، طالبات نے بھی، بڑوں نے بھی، بزرگوں نے بھی، ماں اور بہنوں اور بیٹیوں نے بھی، اور شاید یہی وہ جلن ہے کہ کچھ لوگوں نے دیکھا تو انہوں نے مطالبے پاکستان کی حکومت سے شروع کیے اور مرد آباد کے نعرے جمعیت کے خلاف لگانا شروع کیے، لیکن میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اس سفر کو جاری رکھے، اللہ رب کریم نے آپ پر انعام کیا ہے کہ میرے ملک کے کروڑوں لوگ، بچے اس وقت تعلیم سے محروم ہیں، خود ایشین بینک نے سروے کی ہے کہ 2.25 کروڑ بچے اس وقت تعلیم اداروں سے محروم ہیں، ایسے میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو علم کے دسترخوان پر بٹھایا ہے، اور انبیاء نے اور نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم جو خاتم الانبیاء ہے، اس نے میراث میں سونا اور چاندی نہیں چھوڑا ہے، اس نے میراث میں علم چھوڑا ہے، اور علم کے ذریعے آپ کائنات کو تسخیر کر سکتے ہیں، اور علم کے ذریعے آپ دنیا کو پرامن، پرسرور اور پرسکون بنا سکتے ہیں، اور علم کی بنیاد پر آپ اپنی قبر کو بھی اور آخرت کو بھی کامیاب بنا سکتے ہیں۔ میرے نبی مہربان نے فرمایا ہے کہ انما بعثت معلما، اللہ تعالیٰ نے مجھے استاد بنا کر بھیجا ہے، میرے نبی مہربان نے فرمایا ہے کہ فقیہ واحد اشد علی الشیطان من الف عابد، ایک عالم جاننے والا عبادت گزاروں پر اتنا باری ہے جتنا شیطان پر 1000 عابدوں سے زیادہ بھی ایک عالم باری ہے۔ اور اللہ رب کریم نے اس علم کی فضیلت کی بنیاد پر فرمایا ہے کہ هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، جو جانتے ہیں اور جو نہیں جانتے ہیں، یہ کیا برابر ہے؟ یہ برابر نہیں ہے۔ تو میں اس لیے کہنا چاہتا ہوں کہ ہم طالب علم اور قیامت اور دنیا میں بھی اس علم کی بنیاد پر آپ کامیاب ہوں گے، تو اس لمحے کو غنیمت سمجھ کر استعمال کرنا۔ ہم نے لوگوں کو جذباتی نہیں بنانا ہے، ہم نے لوگوں کو
ہالی ووڈ کے اداکار اور فنکار نہیں بنانا ہے۔ کل اور آج ہم یہی چاہتے ہیں کہ آج ایک بار پھر آپ لوگوں کی اس جمگٹے میں کوئی بوعلی سینہ ہو، کوئی فارابی ہو، کوئی امام غزالی ہو، کوئی امام ابن تیمیہ ہو، کیا امام سید مودودی ہو، کوئی علامہ اقبال ہو، جو دنیا کو رہنمائی دے سکے، جو دنیا کو منزل تک پہنچا سکے۔ اس لیے میرے پیارے بھائیوں، سارے دنیا اور پاکستان میں جو سیاسی جماعتیں ہیں، وہ نوجوانوں کو اپنی ذات کے لیے یا اپنی ذاتی مفادات کے لیے یا پارٹی مفادات کے لیے استعمال کرتی ہے، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ آپ ملت کا سرمایہ ہے، آپ کی جوانی ملت کے خاطر ہو، آپ کی صلاحیت امت کے خاطر ہو، آپ کی سوچ ساری انسانیت کے خاطر ہو، اور انہی تمناؤں کے ساتھ ہم آپ کے چہروں کو دیکھتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی آپ کے موجودگی میں، آپ کے ہوتے ہوئے اور آپ کی صلاحیتوں کو دیکھتے ہوئے، میرا ایمان ہے کہ پاکستان ایک دن ایک اسلامی اور خوشحال پاکستان بنے گا۔ اور آپ کے بازوں کی طاقت کو دیکھتے ہوئے میں یہ ضرور کہوں گا انشاءاللہ کہ ایک دن کشمیر پاکستان کا حصہ بنے گا، اور ضرور بنے گا۔ میرے بھائیوں اور دوستو، میں عبدالباسط صاحب کی اس آئیڈیا سے اتفاق کرتا ہوں کہ استعمار نے یہاں سے جانے کے بعد ایک طرف پاکستان پر اپنے ایجنٹ مسلط کیے، اور 1947 کے بعد اور قاضی اعظم رحمت اللہ علیہ کے رحلت کے بعد وہ لوگ یہاں پر مسلط ہو گئے جو انگریزوں کی گھوڑوں کو مالش کرتے تھے، جو انگریزوں کے بھوٹ پالش کرتے تھے، جو غدار ابن غدار اور ایسٹ انڈیا کمپنی کے غلام تھے، انہی لوگوں نے پاکستان پر قبضہ کیا، اور انہوں نے پاکستان کی جغرافیہ کی بھی حفاظت نہیں کی، پاکستان کے نظریے کی بھی حفاظت نہیں کی، اور آج بھی دشمن سے زیادہ خطرہ ہمیں ان آستین کے سانپوں سے ہے، جنہوں نے ماضی میں بھی پاکستان کے ساتھ بے وفائی کی، اور آج بھی ہمیں انہی سے خطرہ ہے۔ میرے بھائیوں اور نوجوانوں، اس لیے میں آپ سے دل کی بات کرنا چاہتا ہوں کہ میں چاہتا ہوں کہ اس وقت میں یہ جانتا ہوں کہ کوئی باصلاحیت نوجوان اپنی صلاحیت کو قربان کرنا بھی چاہے تو وہ قیادت کی جگہ پر نہیں آتا ہے۔ یہ جو ایوان موجود ہے، وہ قومی اسمبلی ہو یا صوبائی اسمبلیاں ہیں یا سینٹ ہے، یہاں اپنی صلاحیت، اخلاص اور خدمت کی بنیاد پر کوئی داخل نہیں ہو سکتا ہے۔ یہاں جتنی بھی کوپڑیاں موجود ہیں، جاگیرداروں کے بیٹے ہیں، سرمایہ داروں کے بیٹے ہیں، ٹھیکہ داروں کے بیٹے ہیں، اور اس لیے انہی لوگوں نے پاکستان کی معیشت کو بھی تباہ کیا، پاکستان کی تعلیمی نظام کو بھی تباہ کیا۔ کیسا تعلیم ترقی کرے گا جب وزیر اعظم کے بیٹے سے لے کر ایک عام وزیر کا بیٹا وہ تعلیمی اداروں میں، سرکاری تعلیمی اداروں میں پڑھنے نہیں آتا، کیسے پر ہمارے تعلیمی ادارے ترقی کریں گے؟ یہ اعلان تو کرتے ہیں کہ ہم ترقی دے رہے ہیں، لیکن قوم تعلیم کے بغیر کیسی ترقی کر سکتی ہے؟ جب آپ نے سالانہ بجٹ میں تعلیم کے لیے بجٹ کم کر دی ہے، جب آپ نے قوم کے بچوں کو بین الاقوامی این جی اوز کے رحم و کرم پر چھوڑا ہے، جب آپ کے بچوں کے لیے نصاب ڈی ایف آئی ڈی والے تیار کرتے ہیں، تو کیسا پاکستان ترقی کرے گا؟ میرے بھائیوں اور دوستو، اس لیے یہ قبضہ گروپ ہے جاگیرداروں کا، کرپ سرمایہ داروں کا۔ میں اس لیے نوجوانوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ آؤ مل کر ان قبضہ مافیا سے اپنے ملک کو بھی، تعلیم کو بھی، معیشت کو بھی، سیاست کو بھی، جمہوریت کو بھی اور تجارت کو آزاد کرنا ہے، تب پاکستان ترقی کرے گا۔ میں کشمیر کے بارے میں
इतना जरूर कहना चाहता हूं कि पाकिस्तान के लिए जिंदगी और मौत का मसला है। लेकिन अभी मैं अब्दुल बासित साहब से अर्ज कर रहा था कि जर्मनी ने शिकस्त खाई इसलिए कि इनकी अफवाज रशिया की तरफ गए थे और सारी साइबेरिया के बर्फपोश पहाड़ों में उनकी फौज दंस गई और पंस गई और जर्मनी को नुकसान हुआ। जापान पर 1945 में सुबह के 8 बजे दुश्मन ने एटम बम इस्तेमाल किया और उसके नतीजे में हिरोशिमा और नागासाकी लाखों लोग वहां पर जल गए। मैंने खुद देखा है उन तस्वीरों को हिरोशिमा में कि बच्चे सुबह के वक्त स्कूल जा रहे थे और एटम बम के इस्तेमाल के बाद वो उधर ही राख बन गए। लेकिन जापान के लोगों ने क्या किया, बादशाह ने कहा कि दुश्मन ने हमारे ऊपर एटम बम इस्तेमाल की, हम जंग में शिकस्त खा गए हैं। लेकिन मेरा पहला अर्डर ऑफ द डे ये है कि हमें शिकस्त कबूल है लेकिन हमारे बच्चे बस्ते उठाकर स्कूल की तरफ जाए, हमें अपने बच्चों को तालीम से महरूम करना आज के दिन भी कबूल नहीं है। और एटम बम जिस दिन इस्तेमाल हुआ था उस दिन भी जापान के बादशाह ने स्कूल की छुट्टियां मनसूख नहीं की और उन्होंने कहा कि हम पढ़ेंगे तो अपने दुश्मन को शिकस्त देंगे। लेकिन हम लड़े बगैर शिकस्त खा गए। हमसे मशरक पाकिस्तान बांग्लादेश बन गया, 16,000 हमारे वहां फौजी नौजवान शहीद हो गए, 80,000 फौजी नौजवान दुश्मन के जेल में गए और आज एक बार फिर 1,04,000 मुरब्बा किलोमीटर मकबूदा कश्मीर का इलाका जंग के बगैर वो दुश्मन ने उस पर कब्जा किया और 250 सालों से रियासत कश्मीर के नाम पर जो रियासत थी वो अब दुनिया के नक्शे पर नहीं रहा। गुज़श्ता दिनों मोदी ने अपनी कौम से खिताब किया कि मैंने इलेक्शन में वादा किया था कि मैं बाबरी मस्जिद की जगह मंदिर तामीर करूंगा और उस पर काम जारी है। उसने कहा मैंने कौम से वादा किया था कि मैं कश्मीर की खुसूसी रियासती हैसियत ख़त्म करके मैं उसको हमेशा हमेशा के लिए इंडियन यूनियन का हिस्सा बनाऊंगा और मैं उसमें कामयाब हुआ। और उसने कहा कि अब मेरा तीसरा काम अखंड भारत बनाना है और उसने जो नया नक्शा जारी किया है उसमें आपका गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर, इसको वो मकबूदा कश्मीर कहते हैं, उसको उन्होंने अपने एरिया में दिखाया है, शामिल किया है। मेरे दोस्तों 80,00,000 की आबादी कैद में है, यहाँ 3-4 अमेरिकन कैदी हैं तालिबान के जेल में। उसके लिए ट्रंप रात के अंधेरे में आता है, बागराम एयरपोर्ट पर कदम रखने के बाद वहाँ के अशरफ गनी को बुलाता है और उनके लिए सबसे बड़ा मसला यही है कि अपने 3 कैदियों को कैसे रिहा करवाया जाए। लेकिन हमारे 80,00,000 बच्चे और बच्चियाँ, हमारे माएँ बहनें और बेटियाँ और हमारे बुजुर्ग गुज़श्ता 128 दिनों से एक कब्र में हैं, चीख रहे हैं, रो रहे हैं, पाकिस्तान की तरफ देख रहे हैं। सारी सियासी क़ियादत इस वक्त जेल के अंदर हैं। 18,000 से ज़्यादा नौजवान गिरफ्तार करके इंडिया के जेलों में मुंतकिल किए गए हैं। खुद बैनुल अक़वामी सर्वे के मुताबिक 13,500 से ज़्यादा बच्चियां हैं जिनको अगवा किया गया और जिनके साथ इज्तिमाई असमत दरी की गई है। लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान और इस्लामाबाद में कब्रिस्तान की तरह खामोशी है। हमारे वज़ीर आज़म ने हमारे पार्लियामेंट में ऐलान किया कि मैं वक्त का सुल्तान टीपू बनना चाहता हूं और हमें बड़ी खुशी हुई। लेकिन 128 दिन गुजर गए,
جناب سلطان ٹیپو نے اعلان کیا کہ ہر جمعے کو 12 بجے سے لے کر 12:30 بجے تک اپنے دفتر کے آگے کڑے ہو کر احتجاج کرے، اور 2 جمعے سرکاری لوگوں نے یہ کام کیا اور تیسری جمعے کو وہ یہ بھول گئے کہ انہوں نے قوم کے ساتھ 30 منٹ کڑا کرنے کا ایک وعدہ کیا تھا۔ انہوں نے پھر اپنے بازو پر کالی پٹی باندھی اور کہا کہ یہ کالی پٹی باندھ کر میں مودی کو ڈرانا چاہتا ہوں اور دبانا چاہتا ہوں، اور مودی نے ان کے اس عمل کا بھی مذاق اڑایا ہے۔ میرے بھائیوں اور دوستوں، میں اس لیے کہنا چاہتا ہوں کہ اگر حکومت پاکستان کشمیر کے آزادی کے لیے کوئی قدم اٹھاتی تو بخدا تمام تر سیاسی اختلافات کو ایک طرف پھینک کر سب سے پہلے میں ساتھ دیتا اور شاباش دیتا۔ لیکن میں کہنا چاہتا ہوں اپنی قوم سے کہ آپ کی حکومت سوئی ہوئی ہے۔ جب ہم کہتے ہیں کہ حکومت سوئی ہوئی ہے تو حکومت والے کہتے ہیں کہ آپ غلط بولتے ہیں، ہم جاگ رہے ہیں، کھانا کھاتے ہیں، چائے پیتے ہیں، فنکشن میں نظر آتے ہیں۔ تو پھر میں جب سوچتا ہوں کہ یہ حکومت نہ جاگتی ہے نہ سوئی ہوئی ہے تو کیا ہے؟ یہ حکومت اس وقت نشے میں ہے، غرور کے نشے میں، تکبر کے نشے میں، بے خبری کے نشے میں، اور انجام سے غافل حکومت ہے۔ اس لیے کہ مودی نے کہا ہے کہ ہم پاکستان کو پانی کا ایک قطرہ بھی نہیں دیں گے، اور آپ کا یہ پنجاب، سبز پنجاب، عظیم پنجاب، یہ ریگستان، بنجر اور صحرا بن جائے گا۔ میں اس لیے آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں، ان کی ایک ہی پالیسی ہے کہ ہم نے کچھ نہیں کرنا۔ اور یہی وجہ ہے کہ وزیر اعظم نے فتویٰ دیا کہ جو ایل او سی کی طرف جائے گا پاکستان کا غدار ہوگا۔ تو آپ مجھے بتا دیں آپ کیا کر رہے ہیں، میرے ساتھ شیئر کریں، اس لیے کہ میں اس ملک کا ایک ذمہ دار شہری ہوں، میں اس ملک کے ایک ذمہ دار ادارے کا ممبر ہوں، میں اس ملک کے عوام کو جواب دہ ہوں، میں اس ملک کی نئی نسل کے سامنے کڑا ہوں۔ میرے ساتھ کوئی ایسا لائحہ عمل جو حکومت نے دی ہو آپ کو دینے کے لیے نہیں ہے، سوائے اس کے کہ اپنے آنکھیں بند کر کے ایک انتہائی خطرناک انجام حادثے کے انتظار میں ہے۔ میرے پیارے بھائیو، میں نے تاریخ پڑھا ہے کہ جب غرناطے پر انگریزوں نے حملہ کیا اور پرننڈن کی پوچھ وہاں داخل ہو گئی تو آخری بادشاہ ابو عبداللہ نے اپنا شہر چھوڑا اور گھوڑے پر بیٹھ کر وہاں سے نکل گئے۔ باہر جا کر اس نے اپنے ایک نوکر سے پوچھا کہ کیا چیخی میں سن رہا ہوں، یہ کیا آوازیں ہیں؟ تو انہوں نے بتایا کہ یہ جو انگریز فوج داخل ہو گئی تو ہمارے مسلمان بچوں کو گھروں میں پکڑ کر گھسیٹ گھسیٹ کر اپنی فوجی کیمپوں میں لے جا رہے ہیں، اور یہ جو چیخے ہیں یہ ہمارے بزرگوں کے ہیں جن کے سروں کی مینار بنائے گئے۔ تو ابو عبداللہ رو پڑے، اور ایک ان کی ماں نے، عائشہ اس کا نام تھا، ان کو کان سے پکڑا اور فرمایا اس ماں نے کہ میرے بے غیرت بچے، جس غرناطا کو شیروں کی طرح نہیں بچا سکے، اب خواتین کی طرح رو کر آپ غرناطا کو نہیں بچا سکے۔ اور پھر غرناطا ڈوب گیا، پھر مساجد استبل بن گئے، پھر 30 لاکھ انسانوں کو اپنے گھروں سے نکالا گیا، یا تہتیخ کیے گئے یا ان کے بچوں کو اغوا کیا گیا، اور آج بھی قرطبہ کی مسجد اللہ اکبر کی سودا کے لیے ترس رہی ہے۔ تو کیا ہماری حکومت بھی چاہتے ہیں کہ سری نگر ایک اور غرناطا بن جائے؟ اس لیے کہ لاکھوں اور کروڑوں ہندو موجود ہیں جو سری نگر میں زمینیں لینے کے لیے بیتاب ہے۔ آپ کے کرارا کے وزیر اعلیٰ نے اعلان کیا ہے کہ نوجوانوں، میں تمہاری شادیاں کشمیری لڑکیوں سے کروں گا، اور میں دیکھتا ہوں کہ اگر یہی حالات رہے تو بہت جلد سری نگر میں مسلمان اقلیت میں تبدیل کیے جائیں گے۔
और वहां हिंदू मेजॉरिटी होगी। मेरे भाइयों और दोस्तों, इसलिए जमात इस्लामी ने इस मुल्क में तहरीक शुरू की है, कश्मीर को बचाना भी है, कश्मीर को आज़ाद करना भी है। आज बैन अलाक्वामी तौर पर इंसानी हुकूक का आलमी डे है। मैं खुद हैरान हूँ कि यही अक्वाम मुतहदा है, यही बैन अलाक्वामी एनजीओज और तंजीमात है कि अगर यूरोप में किसी कुत्ते पर भी कोई पत्थर फेंकता है तो उनके हक के लिए आवाज़ बुलंद करते हैं। समंदरों में जहाज से तेल निकला, उससे मछलियाँ परेशान हो गई, उनके हकूक के लिए आगे बढ़े। लेकिन इस दुनिया को अगर कोई खून नज़र नहीं आ रहा है तो वो मासूम कश्मीरियों का खून है। अगर ये दुनिया गुंगी, बेरे और अंधी है तो कश्मीर में होने वाले जुल्म पर ये अंधी, बेरे और गुंगी है। और ये इसलिए दुनिया हमारी साथ नहीं दे रही है कि खुद हमारी हुकूमत ने एक पुरसरार खामोशी इख्तियार की है और हमारी हुक्मरानों ने बेईमानी का और बेगैरती का कपन अपने ऊपर डाला है। मैं इसलिए कहना चाहता हूँ नौजवानों, हमने तारीखी फ़र्ज अदा करना है और हमने आगे बढ़ना है और हमने कश्मीर की आज़ादी को यकीनी बनाना है। और मैं आपसे मशवरा करने आया हूँ कि अगर ये हमारे अफगान भाई रूस को शिकस्त दे सकते हैं, अगर ये अफगान भाई 36 नहीं 46 नेटो ममालिक की मुश्तरक फौज को शिकस्त दे सकते हैं और आज वहाँ के पहाड़े और अफगानिस्तान के कोई सार और रूसी टैंकों के लिए कब्रिस्तान और अमरीकी टैंकों के लिए कब्रिस्तान बन गया है, तो क्या पाकिस्तान के लोग ऐसे बुजदिल है कि हम जीते जी ये शिकस्त कबूल करेंगे? कभी भी ऐसा नहीं होगा। मेरे बुजुर्ग ने कहा था, सुल्तान टीपू ने कहा था कि गीदल की 100 साल जिंदगी से, गीदल के 100 साल जिंदगी से शेर के एक दिन की जिंदगी बेहतर है। इज्जत के साथ हो, हमें एक दिन की जिंदगी कबूल है। इज्जत के साथ, वकार के साथ, बेगैरती की जिंदगी और बेगैरती की मौत पर हम लानत भेजते हैं। मेरे प्यारे भाइयों और दोस्तों, इसलिए मंजिल करीब है। ये हिंदू बहुत कमज़ोर है, मोदी कमज़ोर है, खुद इंडिया के अंदर बड़े बड़े तहरीकात हैं आज़ादी के, बड़े बड़े दरारें मौजूद हैं, लेकिन पाकिस्तान को एक ऐसी क़ियादत की ज़रूरत है जो अमरीका की तरफ नहीं, जिनका एतमाद अल्लाह पर हो, जिनका यकीन अल्लाह पर हो। क्या अल्लाह रब करीम ने बदर में कामयाबी नहीं दी, उस वक़्त दी जब उन्होंने अपनी किश्तियाँ जलाई? क्या अल्लाह रब करीम ने नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारी दुनिया पर कामयाबी से नहीं नवाजा इसलिए कि सहाबा कराम ने साथ दिया? अल्लाह का वादा आज भी उसी तरह जिंदा है कि वह कुल जा अल हक वज़हक अल बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूका। बस मेरे दोस्तों, इंशाल्लाह मैं आइंदा कलाह अमल आपको 20-22 दिसंबर को दूंगा, लेकिन इस वक्त मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि आज 10 तारीख है और ये जो 11 दिन बाकी है, मैं आपसे अपील करता हूँ कि कश्मीर के खातिर, कश्मीर के माओं और बच्चों के खातिर, कश्मीर के बुज़ुर्गों के खातिर, वो सैयद अली गैलानी जो 85 साल बूढ़ा इस वक्त भी कोए हमालिया की तरह कड़ा है, परवेज मुशर्रफ ने कोशिश की, बाद की हुकूमतों ने कोशिश की कि उसको फरोख करे, लेकिन वो दबने और झुकने और डरने वाली शख्सियत नहीं है। वो आज भी उसी तरह कड़ा है शाह बलोत की तरह। उनकी खातिर, कश्मीर के खातिर आप लोगों ने ये 11 दिन मेरे साथ मिलकर काम करना है और 22 दिसंबर को इस ईवान के सामने डी चौक में कश्मीर मार्च करना है इंशाल्लाह ताला। आप लोगों ने उसमें आना है, आप लोगों ने उसको लीड करना है, आप लोगों ने कौम को उम्मीद दिलाना है, आप लोगों ने कश्मीरियों को सहारा देना है, आप लोगों ने इस कौम को उठाना है और इन हुक्मरानों को छोड़े केवल बैंक के आगे झुकते रहे, आईएमएफ की भीख मांगते रहे
اور کبھی چوزے اور کبھی انڈے اور کبھی مرغی کی سیاست کرتے رہے، ہم عزت کے خاطر جیئیں گے اور عزت کے ساتھ مریں گے۔ تو پس میرے اسلامی یونیورسٹی کے نوجوانوں، میرے ساتھ وعدہ کرے کہ آپ لوگوں نے 22 تاریخ کے لیے یونیورسٹی کے اساتذہ، یونیورسٹی کے طلبہ، یونیورسٹی کے ملازمین سب کو ساتھ لے کر کشمیر کے لیے نکلنا ہے اور نکالنا ہے اور آنا ہے اور لانا ہے۔ تو کیا آپ تیار ہیں کہ نہیں ہیں؟ کون سا دسمبر؟ کون سا دسمبر؟ کون سا دسمبر؟ 22 دسمبر کو یہ آپ کا بھائی آپ کا استقبال کرے گا ڈی چوک میں، اور 22 دسمبر کو یہ آپ کا بھائی آپ کا انتظار کرے گا ڈی چوک میں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ بہت شکریہ، یہ تھے امیر جماعت اسلامی پاکستان جو آپ سے مخاطب تھے۔ ابھی بھائی آگے چٹیے گا روکنا، ایک منٹ یار بھائی آگے چڑھ گیا یار، ہلو